अस्सलाम वालेकुम जनाब। वीडियो का आगाज़ उसी दुआ और उम्मीद के साथ कि आप तमाम लोग जहाँ कहीं हों बिल्कुल खैरियत से हों, अपने घर वालों के साथ, प्यारों के साथ खुशबाश अंदाज में अपनी ज़िंदगी को गुजार रहे हों। सियालकोट में पेश आने वाला अंधुनाक वाक़या ज़ारा के साथ जो कुछ हुआ, उस पर अपडेट्स लेने की कोशिश कर रही थी मैं, मालूमात इकट्ठी करने की कोशिश कर रही थी कि क्या पेशरफ़्त हुई है इस केस में। बहुत से लोग कमेंट सेक्शन में भी कह रहे थे, मुख्तलिफ़ वीडियोज़ के कमेंट सेक्शन में, कि आपने काफ़ी दिन हो गए इस बारे में कोई वीडियो नहीं बताई, कुछ नहीं बताया कि आगे क्या हो रहा है। तो अभी आपको मैं पहले ही बता चुकी हूँ कि बहुत सी चीज़ें ऐसी हो गई हैं, जुडिशल हो चुके हैं ये लोग, और इंतज़ार में हैं हम लोग भी कि ये कैफ़रे किरदार तक पहुँचे, इनको सज़ाएँ मिलें, क्योंकि इन्होंने जो कुछ किया है वो नाक़ाबिल माफ़ी जुर्म है। और उसमें दिफ़ा भी ऐसी शामिल की गई है जिसमें अगर क़दीर चाहेगा भी तो अपने घर वालों को, यानी अपनी वालदा को, बहनों को और बाकी जो उसका भांजा है उसको माफ़ करना भी चाहे तो नहीं कर सकता। तो मैं आपको कुछ चीज़ें अपनी अपनी जो मेरी सोच है, जो मैंने महसूस किया, वो भी बताना चाहती हूँ। कदीर के हवाले से भी कुछ अपडेट्स हैं, केस के हवाले से भी कुछ अपडेट्स हैं, तो वीडियो में मैं आपको बताती हूँ। केस तो जैसा कि आपको बताया था कि कुछ तफ्तीश का दायरा-ए-कार बढ़ाया गया है, कुछ मज़ीद लोगों को शामिल तफ्तीश किया गया है, ताकि और ज़्यादा चीज़ें उसमें शामिल हों, केस ज़्यादा मज़बूत हो। लेकिन अब बहुत ज़्यादा डिले है, वो समझ से बाहर है, क्योंकि अभी तक कोई सज़ाएँ नहीं सुनाई गई। हम भी इंतज़ार करें, तो यहाँ से तो ये अपडेट है। दूसरा, मैंने कदीर के इंटरव्यूज़ देखे हैं मुख्तलिफ़ चैनल्स के ऊपर, उसको बात करते देखा है, तो वो जो एक बहुत बड़े ट्रॉमा से इस वक्त गुज़र रहा है, बहुत तकलीफ़ में है, बहुत मुश्किल है ऐसे वक्त में उसको सामने आकर लोगों से बात करना। एतराज़ भी कर रहे थे लोग, कह रहे थे कि ये मुलव्विस हो सकता है, लोग कह रहे थे कि बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो शायद छुपाई जा रही हैं, या कदीर की शादी के हवाले से लोग बहुत सी बातें कर रहे थे। तो वो तमाम चीज़ें इस वक्त तो गलत साबित हो रही हैं। बाकी हम कुछ नहीं कह सकते, तफ्तीश का दायरा-ए-कार कितना बढ़ता है, कल को इसके ऊपर भी कोई इल्ज़ाम आ जाता है या इन्वॉल्वमेंट की कोई बात होती है, लेकिन ऐसा लगता नहीं है। बाज़ औक़ात जो आपको लग रहा होता है, या ऑब्ज़र्वेशन जो है आपकी ठीक साबित होती है, क्योंकि हम क्राइम की स्टोरीज़ बड़े अरसे से कर रहे हैं, और ख़ुद मैंने प्रोग्राम के दौरान भी बहुत लोगों को देखा है, तो ऐसा महसूस नहीं होता कि कदीर की कोई इन्वॉल्वमेंट हो। तो कदीर अपने बच्चे के साथ मौजूद था, बच्चा गोद में सो रहा था, देख के इतना दिल कट के रह गया कि इस बच्चे की माँ इससे छिन गई है, और जिस अंदाज़ से उस बच्ची की ज़िंदगी छीनी गई, बहुत ही दर्दनाक है, दुख की बात है। जहाँ जाएँ अभी तक लोग बात कर रहे होते हैं, दुआएं दे रहे होते हैं, जितनी ज़्यादा ज़ारा के लिए और ज़ारा के इंसाफ़ के लिए दुआएं कर रहे हैं लोग, मुझे पूरी उम्मीद है और यकीन है कि उसको इंसाफ़ मिलेगा। तो कदीर ने कुछ इंकशाफ़ात किए हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि शुरू में हम तक भी ये ख़बर पहुंची थी कि ज़ारा हामला है। जो पहली वीडियो मैंने बनाई थी उसमें मैंने ये तज़किरा किया था, लेकिन बाद में जब बहुत से ज़राए से इसकी तस्दीक की, तो पता ये चला कि वो हामला नहीं थी। उसके वालिद ने भी यही कहा, और अब ज़ारा के अपने शौहर ने ये बताया है कि वो हामला नहीं थी, ऐसा कुछ नहीं था। फिर वो याद कर रहा था ज़ारा को, बच्चा मासूम गोद में सो रहा था, और अल्लाह ताला आसानी करे उनके लिए। मेरी तो दिल से दुआ निकलती है। शादी को 5 साल हो गए थे, और जिस तरह से उसने बताया, पहली दफ़ा खुल के बताया कि जब मैंने पहली बार ज़ारा को देखा, वो जिस हालत में टुकड़े थे, उस हालत को मैंने देखा, तो मुझे ये लगा ही नहीं था कि वो ज़ारा है। वो मुझे अभी तक यकीन नहीं हो रहा कि वो चली गई है। वो कटे-फटे आज़ा उसी के थे। वो कहता है मैं यकीन नहीं कर पा रहा था, और इर्द-गिर्द के लोग देख रहे थे, हैरान हो रहे थे वो, कि शायद पता नहीं मैं जानबूझ के कुछ हरकतें कर रहा हूँ, ये सब चीज़ें कुछ छुपाने के लिए कर रहा हूँ, लेकिन मेरी ज़हनी हालत ऐसी नहीं थी, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था, मुझे कुछ पता नहीं चल रहा था। फिर इख्तिलाफ़ात के बारे में जब पूछा गया कदीर से कि मालूम नहीं था आपको कि आपकी बीवी और आपकी वालदा के दरमियान इतने सख्त इख्तलाफात हैं, तो उन्होंने कहा ऐसे कोई इख्तलाफात अगर थे भी तो मेरे इल्म में नहीं थे। क्योंकि पुरानी वीडियोस में आपने देखा होगा, मैं आपको बता चुकी हूँ कि किस तरह से ये ख़ुद चाहती थी कि इनके बेटे का रिश्ता अपनी बहन के घर हो, वो अपनी बहन की इकलौती बेटी को बहू बनाकर घर लाएँ, उनको प्यार से रखें और अच्छी ज़िंदगी गुजारें। अब ज़ारा की तरफ से तो यही बताया जा रहा है कि बहुत
اچھی خاتون تھیں، وہ بہت خیال رکھتی تھیں، سب سے بہت پیار کرنے والی تھیں، اس کے ساتھ یہ ظلم ہو گیا، اور ظلم جنہوں نے کیا وہ اپنا خون اپنے لوگ تھے۔ اب یہاں پر وہ بتا رہے ہیں کہ پیسوں کا بھی کوئی معاملہ نہیں تھا، میں والدہ کو بھی پیسے بھجوایا کرتا تھا، میں بیگم کو بھی پیسے بھجوایا کرتا تھا، اور جب زارا کی والدہ کا انتقال ہوا تو بتایا قدیر نے کہ بہت زیادہ اللہ تعالیٰ کے قریب ہو گئی تھی میری بیوی، نمازیں بہت زیادہ پڑھنا، عبادت کا اہتمام کرنا، اور بہت زیادہ اس چیز کا بھی خیال رکھنا کہ میں ریلیجن کے مطابق، شریعت کے مطابق چیزیں کرتی رہوں۔ تو وہ کہتے ہیں کہ ہمارے دکھ کا کوئی مداوع نہیں ہے، ہمارا گھر اجڑ گیا ہے، برباد ہو گیا، مجھے نہیں سمجھ آتی کہ میں کیا کروں۔ ابھی کیس لگ رہا ہے کہ لمبا چلے گا، آگے دیکھتے ہیں کہ کیا ہوگا۔ پھر اپنے سسر کے حوالے سے بھی بات کی، جو کہ رشتہ بھی ان کا لگتا ہے، مجھے بعض اوقات نا میں جب یہ کیس کے بارے میں بات کر رہی ہوتی ہوں یا کور کر رہی ہوتی ہوں تو آپ یقین جانیے کہ مجھے الفاظ نہیں مل رہے ہوتے، کیونکہ اتنا امپیکٹ فل یہ کیس رہا ہے، اتنا تکلیف دہ یہ کیس رہا ہے کہ سوچ کے ہی انسان کا دل ڈوبنے لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کی بچی کے ساتھ ایسا نہ کرے۔ یہ تو بہت ہی ایکسٹریم واقعہ ہے نا، کسی کو کوئی دکھ بھی نہ پہنچے تو بڑا دل دکھتا ہے۔ اکثر اس طرح کے کیس ہم رپورٹ کر رہے ہوتے ہیں، ان کے بارے میں بات کر رہے ہوتے ہیں، اپنی فائنڈنگز آپ کے سامنے رکھ رہے ہوتے ہیں، پولیس رائے کیا کہتے ہیں وہ رکھ رہے ہوتے ہیں، لیکن جب بھی خاتون پر کہیں بھی ظلم ہوتا ہے، تشدد ہوتا ہے، چاہے وہ کم ہو، زیادہ ہو، کیسا ہو، کسی نے کیا ہو، تو دل بڑا دکھتا ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ کیوں ہمارے معاشرے میں آج بھی بچیوں کے ساتھ یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ اور پھر بڑے بزرگوں کو جب بچپن میں کبھی سنتے تھے نا تو کہتے تھے کہ گھر میں بیٹی پیدا نہ ہو، بیٹی کی پیدائش نہ ہو، تو وہ یہی خوف ان کے ذہنوں میں ہوتا ہوگا، یقینی طور پر یہی خوف ہوتا ہوگا۔ اور اس واقعے نے تو زمانہ جاہلیت کی یاد تازہ کر دی ہے کہ جس زمانے میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی بچیوں سے اتنا پیار کرتے تھے، وہاں کچھ لوگ یہ بھی کیا کرتے تھے دین اسلام کے دائرے میں آنے سے پہلے کہ اپنی بچیوں کو زندہ درگور کر دیا کرتے تھے۔ تو آج کی بچی کا کیا قصور ہے؟ اگر کوئی بچی قابل ہے، کوئی بچی خوبصورت ہے، اس کا گھر اچھے سے چل رہا ہے، وہ شوہر سے محبت کرتی ہے، تو کیوں ان کی والدہ یا ان کی بہنیں انسیکیور ہو جاتی ہیں؟ آپ کا اپنا بیٹا ہے، آپ کا بیٹا اپنے گھر میں خوش رہ رہا ہے، ایک خاتون کے ساتھ اچھی زندگی گزار رہا ہے، تو پھر آپ کیوں اتنا انسیکیور ہو جاتی ہے؟ تو جو ایسی مائیں ہیں وہ پھر اپنے بچوں کی شادیاں ہی نہ کریں، پھر نہ ملے جلیں، ان سے کٹ آف ہو جائیں کہ کسی اور کی بیٹی کی زندگی میں آپ زہر گھول رہے ہیں، اس کی جان ہی لے رہے ہیں۔ تو خدا را یہ سب مت کیجیے۔ میں آج کی ویڈیو میں تمام دیکھنے والوں سے ریکویسٹ کرنا چاہوں گی کہ آپ سوچئے کہ یہ رشتے شرعی رشتے ہیں، ان رشتوں کے بارے میں رب تعالیٰ نے بہت سے حکم دے رکھے ہیں۔ رب تعالیٰ یہ فرماتے ہیں کہ جب تک کوئی شخص جس کے ساتھ برا ہوا ہے، ظلم ہوا ہے، وہ معاف نہیں کرے گا تو میں اس شخص کو، اس بندے کو معاف بھی نہیں کروں گا۔ یعنی رب تعالیٰ اختیار ہوتے ہوئے بھی کسی انسان سے اگر کسی دوسرے انسان نے زیادتی کی ہے تو اس کو معاف نہیں کریں گے، تو کجا آپ اس کی جان ہی لے لیتے ہیں۔ اب ہمارے پیارے دین میں یہ ہے کہ ایک انسان کی جان جس نے لی، گویا اس نے پوری انسانیت کی جان۔ تو یہ قتل جو ہے ایک انسانیت پر ظلم اور قتل کے مترادف ہے۔ تو آپ لوگ پتہ نہیں کیا سوچتے ہیں، جو لوگ ایسا ظلم کرتے ہیں وہ کس نہج پہ چل پڑے ہیں؟ کیا ان کو احساس ختم ہو چکا ہے؟ اور خاص طور پہ یہ جو کالے جادو کے حوالے سے بھی اس کیس میں انوالومنٹ ہے، میں چاہتی ہوں کہ اپنے پلیٹ فارم کے ذریعے سے پولیس جو حکام ہیں ان سے یہ ریکویسٹ کروں۔ ویسے تو جن پولیس حکام سے ہماری بات ہو رہی ہے اس کیس کے حوالے سے، وہاں بھی میں نے ریکویسٹ کیا، میں پلیٹ فارم کے ذریعے سے بھی دوبارہ یہ ریکویسٹ کرنا چاہتی ہوں کہ یہ والا جو معاملہ ہے نا، اس کو بھی انویسٹیگیٹ کیا جائے، کیونکہ یہ گہری دلدل ہے جس میں لوگ دھنستے چلے جا رہے ہیں۔ اب یہاں پر کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو واقعے میں جو ان کالی کرتوتوں میں چلے گئے ہیں، جن کو یہ سب آتا ہے، وہ لوگوں کی زندگیاں برباد کریں، ان کو پکڑیں، سلاخوں کے پیچھے لے جائیں اور ان کو قرار واقعی سزائیں دیں۔ اور جو اس نام پہ لوگوں کو بیوقوف بھی بنا رہے ہیں، چاہے وہ روحانی علم کا دعویٰ کرتے ہوں، چاہے وہ یہ کالے جادو کا یا بنگالی جادو کا ذکر کرتے ہوں، ان کو بھی آپ پکڑیں۔ ایک
سختی کریں، جہاں سختی کرنے والی ہے وہاں کریں. اور یہاں پولیس سے ریکویسٹ کروں گی کہ جلد سے جلد، وہ تو ویسے اپنی تفتیش مکمل کر کے دے چکے ہیں، کورٹ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ جلد سے جلد اس معاملے کو شارٹ ٹائم کے اندر نمٹانا چاہیے، تاکہ اور جو لوگ ہیں ان کے لیے عبرت کا نشان یہ لوگ بنے. اور جب تک ہم عبرت کے نشان نہیں بنائیں گے، میں پھر وہی کہوں گی، ہزار بار دہرائی ہوئی بات، کہ ہم اس طرح کے واقعات دیکھتے رہیں گے. دیکھنے کے بعد ہم اسی طرح افسوس کرتے رہیں گے، ہاتھ ملتے رہیں گے، آنسو بہاتے رہیں گے، رپورٹ کرتے رہیں گے، ہوگا کچھ نہیں. ہوا کی بیٹی پر ظلم جاری رہے گا. تو مزید کیا اپڈیٹس ہوتی ہیں وہ میں آپ سے ضرور شیئر کروں گی اگلی ویڈیو میں. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.